अच्छा, अच्छा। मेरा आज आपसे कोई बहस-मुबासे का तो मूड नहीं है, मेरा दिल था कि आप चलें जो है अल्लाह ना का शुक्र। सियासी हवाले से भी काफ़ी अल्लाह का शुक्र है। तो आप सियासी हवाले से भी काफ़ी अच्छी डिबेट कर लेते हैं, तो मैं आज कुछ इस्तिफ़ादा करना चाहता था आपसे। सियासत हमारा फ़ील्ड नहीं है भाई। अगर आप सियासी तजिया वगैरह चाहते हैं ना, दूसरे बहुत सारे मुझसे बेहतर लोग, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ उस फ़ील्ड में। मेरा इन्फॉर्मेशन इतना नहीं, मेरे मालूमात का सियासत के मतलब बहुत कम है। नहीं, सियासत से हट कर ना मैं वैसे सिपाही साहबा से ताल्लुक़ रखता हूँ ना इधर पाकिस्तान जी, में। ठीक, ठीक। तो आपके साथ भी बातचीत होती है, यहाँ भी हमारे मुख़ालिफ़िन हैं। तो हमारा उनमें और आपके दरमियान फ़र्क ये है कि जब हम उनके साथ कोई चैलेंज वग़ैरह देते हैं, कोई कमेंट करते हैं उनकी वीडियोज़ के नीचे, तो वो हमें डायरेक्ट कहते हैं, "भई, अल्लाह यारी के साथ जाके बात करो, वो तुम्हें ये करेगा, वो करेगा।" तो हम कहते हैं, "भई, हुँ, तुम कौन हो?" तो वो कहते हैं, "हम जो है ना विलायत फ़क़ीह वाले हैं।" तो मैं कहता हूँ, "भई यार, वो तो अमेरिका में है और वो आपका मुख़ालिफ़ भी है। क्या आपकी सफ़ों में कोई ऐसा मुनाज़िर नहीं है जो हमारे सामने बैठ सके?" और मेरे ख़्याल में आज 40 साल हो गए हैं हमारी जमात इनको अदालत हो, कौमी असेंबली हो, सुप्रीम कोर्ट हो, तो तमाम हुँ, प्लेटफ़ॉर्म पे इन्हें चैलेंज दे चुकी है कि आप आएँ, अपना जो हमारा मुद्दा है कि आपके कुफ़र के बारे में ना, हुँ, आप उसको चैलेंज करें। तो अगर हमने जी, साबित न किया तो पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म भी हो, दुनिया के जो इस्लामी ममालिक हैं, उनके सरबराहान भी यहाँ आ जाएँ तो हमारी जो सज़ा वो तय करेंगे कि आपने शियों को काफ़िर क्यों कहा है, तो हम वो सज़ा कबूल करेंगे। सही। तो आज तक इनकी सफ़ों में तो हमें कोई भी ऐसा मर्द का जो है ना वो नज़र नहीं हुँ, आया। आपके साथ मैं मुझे बड़ी खुशी होती है कि हमारे अहल सुन्नत के आम से आम फ़र्द भी जो है ना आप उसके साथ बातचीत कर लेते हैं। लेकिन ये लोग सही। आज तक जो है ना हमारे साथ हुँ, नहीं बैठते हैं। सही। और शायद इस एक नुक्ते पे आप भी मेरे साथ इत्तेफ़ाक करेंगे। इन्होंने 40 साल से या जब से ये ख़ुमैनी इन्क़िलाब आया है, हुँ, उस वक़्त से आज तक इन्होंने अपने मज़हबी मुख़ालिफ़िन को गोलियों का निशाना बनाया। तो आप ज़रा ये बताएँ, इन्होंने एक आदमी के पास दलाइल होते हैं, चाहे वो मज़हब हो या कोई वो एक शख़्स हो, अगर उसके पास दलाइल हैं, तो वो गोली का रास्ता किस तरह इख्तियार कर सकता है? क्योंकि असल चीज़ तो दलाइल होते हैं, वही आदमी के ऊपर इत्मीनान होता है, अपने ऊपर फ़ख्र होता है। तो देखें हमारे जितनी भी चोटी के हुँ, जी। ये जो जी, जी। विलायत फ़क़ीह वाले हैं ना, मुझे पाकिस्तान में नहीं मालूम ये किसी को गोली मारा है, नहीं मारा है। वो मारा होगा, मुझे नहीं मालूम पाकिस्तान में। लेकिन ईरान में, इराक़ में, हमारे जितने अफ़गानिस्तान में, लेबनान में कत्ल करना इनके लिए बहुत आसान चीज़ है। अपने मुख़ालिफ़िन को कत्ल करना, बिलख़ुसूस जी, शियों के अंदर। शियों के बाहर इतना कत्ल नहीं करते। यानी शिया अगर इनका गैर शिया मुख़ालिफ़ है, उसको बर्दाश्त करते हैं, कुछ नहीं कहते उनको। अगर कोई शिया इनका मुख़ालिफ़ हो, तो उसको ये छोड़ते नहीं हैं, उसका काल उतारते हैं, उसके बच्चों तक रहम नहीं करते। ये ख़ामनेई साहब के जो मुख़ालिफ़िन थे ना बड़े-बड़े, वो यहाँ तक के अब तो मसलन उनके फ़र्ज़ करें एक आदमी मुख़ालिफ़ है, मशहूर मौलवी है, आलिम है, कोई ख़ामनेई का मुख़ालिफ़ है। अब उसको तो कत्ल करेंगे अलग बात है, फिर उसके दामादों को पकड़ लेंगे कि इसकी बेटियों को तलाक दे दो। उसके बेटों को कत्ल करेंगे या उसके बेटों से अपने वालिद के खिलाफ मसलन ऐसे इंटरव्यू लेंगे कि हमारे वालिद लिवात करते थे, ऐसे यानी उसको आदमी को ऐसे बेइज्जत करेंगे छोड़ के कि कोई उसको लानत सब लोग लानत करें। तो ये लोग तो इनके ये तो शैतान के उस्ताद हैं ये लोग। या लेकिन ये मुझे नहीं लगता ये अब शिया के बाहर अपने मुखालिफिन को ये कत्ल करते होंगे। वहाँ इतने हसास नहीं है। लेकिन शियों के दायरे में ये अपने मुखालिफ को बर्दाश्त नहीं करते। वो भी जो मजहबी शिया, अगर इनका कोई मुखालिफ शिया सेक्युलर शिया मुखालिफ हो ना, उनको कुछ नहीं कहते भाई। मसलन कोई शख्स ऐसा शिया है जो कॉलेज प्रोफेसर है या कोई कारोबारी आदमी है या कोई एमएनए है या सियासत में है ना, उनको ये उनसे परवाह नहीं करते। लेकिन मजहबी हलकों में अगर उनका कोई मुखालिफ हो, तो इनका हाथ अगर पहुंचे, उसको कत्ल करेंगे, उसके घर वालों को कत्ल करेंगे। अगर हाथ नहीं पहुंचता तो फिर उसके कैरेक्टर को मारेंगे कि भाई ये जासूस है, ये एजेंट है, उसका ऐसे बदनाम करेंगे। तो इन कामों में बड़े उस्ताद हैं ये लोग। जी। हमारे हाँ, पाकिस्तान में जो है ना, पाकिस्तानी जो सिक्योरिटी इदारे हैं या इंटेलिजेंस हुँ, इदारे हैं, उन्होंने बाकायदा पूरी फ़हरिस्तें जो हैं इनसे बरामद की हैं, उनको गिरफ्तार किया है और पूरी जो फ़हरिस्तें हैं, उनमें हमारे जो मरकज़ी जो कायदीन हैं, उनके नाम शामिल हैं। भई, इनको हुँ, हिट करना था, हमारी जो है ना फलाँ रीकी हो चुकी थी, ये मंसूबा बन हुँ, चुका था। और बाकायदा ईरान की तरफ से जो है ना आदमी मुतय्यन होते हैं, इदारे हमें ये भी बताते हैं भई, ये पड़ोसी मुल्क जो है ना इनको डील कर रहा है, सब कुछ पैसे, फंड सब कुछ फराहम कर रहा है। और
میرے خیال میں ابھی تو کافی ٹارگٹ کلنگ یہ لوگ کر چکے ہیں۔ تو یہ مجھے نہیں میں نے معلوم اس صرف بات کا آپ سے کچھ یہ بھی۔ پوچھ میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہوں۔ اتنی بڑی نظام ہے، ولایت فقیہ ہے، ایک مذہب کا نام ہے، ہاں ترجمانی دیکھیں، کرتے ہیں وہ مطلب کہ یہ پاکستان میں آپ کے نا تو وہ آپ سپاہی صحابہ کو کس نے سب سے زیادہ جسے مارا ہے؟ سپاہی محمد تھا۔ سپاہی محمد ایران کا آدمی نہیں تھا وہ جو وہ محمد اچھا، رضا کیا نام تھا نقوی تھا ایک، وہ ایران سے ان کے تعلقات اچھے نہیں تھے، وہ مقامی لوگ تھے میرے خیال میں، وہ شاید سیکورٹی ایجنسی بھی ان کو سپورٹ کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے، مجھے جو اندازہ ہے یہ لوگ مقامی شیعہ تھے جو شیعہ ٹارگٹ کلنگ سے تنگ آ گئے تھے، اور یہ شیعوں کے دفاع کے لیے انہوں نے اپنی جماعت بنا دی تھی، اور جو مجھے اب وہ ایران سے کیا ان کو سپورٹ ملتا تھا، پیسے ملتے تھے، مجھے میں نہیں سمجھتا کہ ایران نے ان کی سپورٹ کی ہوگی۔ زینب یون جو نامی تنظیم ابھی جو جس کو حکومت گرفتار کر رہی ہے نا ابھی یہاں پاکستان ہوں، میں، ان کا باقاعدہ یہ پیچھے جو لنک آیا ہے کہ ان کو جو القدس وہاں نیشنل فورس ہے ایران ہوں۔ کی، انہوں نے باقاعدہ اس کو تربیت دی ہے، وہ فنڈ دیے ہیں پاکستان اور وہ پاکستان میں جی، جی، ایکٹیو نہیں ہے نا، وہ شام میں اس زمانے میں جب وہ ایران وہاں پہ بشار اسد کی حکومت کے حق میں ان کے مخالفین کو لڑ رہے تھے نا، ان کے مخالفین کے ساتھ، تو پاکستان کے نوجوانوں کو انہوں نے ٹریننگ دے کے وہاں پہ بھیجے، ان کو پیسے بھی ملتے تھے نا تنخواہ کی وجہ سے، ان کو تنخواہ اچھے دیتے تھے، پتہ نہیں $500-600 مہینے میں ملتے تھے، بے روزگار لوگ ادھر گئے تھے، ان کو ٹریننگ دی تھی، ملٹری ٹریننگ دی تھی، تو وہ پاکستان میں تو ایکٹیو نہیں، میں نے تو کبھی نہیں سنا کہ وہ پاکستان میں ایکٹیو رہے ہوں، پاکستان وہ زینبیون تو شام میں تھے نا۔ جی، جی، وہ اس وقت تھے متحرک شام میں جب شام میں جنگ لڑ رہی تھی نا، جب شام ہوں، میں انقلاب ہوں، آ گیا تو اس کے بعد وہ جب واپس پاکستان میں آئے تو ابھی 2024 میں جو ہے نا حکومت نے اس تنظیم پر پابندی لگائی اور ہوں۔ ابھی حال ہی میں اس سال میں پتہ نہیں کتنے لوگ ان کے گرفتار ہو چکے ہیں اور انہوں نے اس بات کا جو ہے نا اعتراف کیا ہے کہ ہم جو ہے ان کو قتل کرنے والے تھے جو مخالف اہل سنت سے تعلق رکھتے ہیں رہنما مجھے نہیں اور معلوم مجھے یہ اس کا علم ٹارگٹ بھی جو ہے نا ہمیں پڑوسی نہیں۔ ملک کی طرف سے دیے گئے ہیں۔ مجھے نہیں معلوم، میں نہیں اچھا سمجھتا، اگر کسی نے اعتراف مجھے تو عجیب لگتا ہے، واقعی مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان ایرانی حکومت اس کے حق میں ہے کہ پاکستان میں سنی قیادت کو قتل کیا جائے، چاہے وہ سپاہ صحابہ سے کیوں نہ ہو، مجھے یہ بات عجیب لگتا ہے، میں نہیں تو مجھے جو لگتا ہے نا یہ ایرانی سیاست کے موافق نہیں لگتا یہ بات مجھے۔ ہوں، چلو وہ دوسرا جو پوائنٹ ہے شاید اس پر بھی آپ حیران ہو جائیں گے کہ ہوں۔ ہمیں ابھی تک جہاں تک بھی ان سے بات چیت ہوئی ہے کومنٹ کے ذریعے یا واٹس ایپ کے ذریعے تو یہ آپ کا چہرہ ہمیں دکھاتے ہیں بھائی اس کے ساتھ جا کے ہوں۔ بات کرو تو یہ خود ان کی صفوں میں ہمیں کوئی ایسا آدمی نظر نہیں آتا جو مطلب کہ دلائل کی دنیا میں ہمارے ساتھ بات کرے ان کو کچھ آتا نہیں نا اور یہ بیچارے، ہمیں مطمئن کر یہ برین جی واش لوگ ہیں نا، یہ ان کے مدارس میں کوئی پڑھائی تو ہوتی نہیں نا، یہ آپ کے پاکستانی جو مولوی ایران میں پڑھ کے آ جاتے ہیں نا، ان کے پاس کچھ جی علم کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ فارسی سیکھتے ہیں اور کچھ فتوے سیکھ جاتے ہیں، خمینی صاحب سیستانی یا خمینی ان کے کچھ فتوے سیکھتے ہیں، مثلا نماز روزہ یہ حج کے مسائل سیکھتے ہیں، اور چھوٹی موٹی مثلا مجلس پڑھنا ان کو آتا ہے، اس کے اور ان کے پاس کیا آتا ہے، پھر ان کی برین واشنگ ہوتی ہے، خامنی خدا ہے، خامنی بھگوان ہے، خامنی کے خلاف جو بات کرے وہ کافر ہوتا ہے، یہ باتیں ان کو آتی ہیں نا، یہ اگر ان سے آپ کہتے ہیں نا کہ ہمارے ساتھ مناظرہ کرو یا توحید پہ مناظرہ کرو یا ایتھیسٹ کے ساتھ مناظرہ کرو، یہ نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے پاس ان کے میں شیعوں کو یہ بتاتا ہوں نا، جیسے آپ کے مدارس ہے نا، آپ کے تنظیم جو ہے یہ پاکستانی ایجنسیوں نے سپاہی صحابہ بنایا، تو پاکستانی ایجنسیوں کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے کہ آپ دین کی تبلیغ کرتے ہیں نہیں کرتے، انہوں نے آپ سے کام نکالنا اپنا، ان کے اپنے مفاد کے گورنمنٹ کے جو کام ہے نا، ان سے جہاد کروانا ہے یا کسی کا قتل کروانا ہے، وہ آپ سے کام کروانا ہے نا، وہ چاہتا ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ ان کے جو ایجنڈے ہیں ان کو چلائیں۔ اسی طرح یہ پاکستانی جو طالب علم ایران جاتے ہیں، وہ ایران نہیں چاہتا کہ یہ لوگ بڑے عالم بنیں، ایران کبھی نہیں چاہتا، حکومت ایران کے پاکستان کے شیعوں میں بڑے بڑے عالم پیدا ہوں، ان کا ڈیزائن یہی کیا، ان کے سلیبس کو ایسا ڈیزائن کیا کہ یہ بیوقوف رہیں کیونکہ ان کو ضرورت ہے کہ پاکستانی شیعہ، کیونکہ پاکستانی شیعہ پوری دنیا میں مشہور ہے، یہ میں آپ کو اندر کی بات بتاتا ہوں بھائی، اب یہ پاکستانی میں اس سے ناراض ہو جائیں گے نا، یہ عراق میں جائیں، ایران میں چلیں، یہ اکثر سمجھتے ہیں پاکستانی شیعہ سادہ ہیں، یہ بولے بالے ہیں بیچارے، ٹھیک ہے نا، ان کو جو سناؤ یہ قبول کر لیتے ہیں، وہ حقیقت بھی یہی ہے، وہ لوگ مثلا ان کو بیوقوف سمجھتے ہیں، بولے بالے سادہ سے سمجھتے ہیں نا،
تو یہ وہ اسی طرح وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کسی بھی جیسے زینبیون انہوں نے بنا دیا نا، زینبیون بنا دیا، ان کو بھیج دیا جہاد کے لیے. اب کسی بھی وقت ضرورت پڑ سکتی ہے نا کہ مزید زینبیون بنا دے حکومت ایران، تو پاکستان سے تو بہت سارے لوگ بھرتی ہو جائیں گے فوراً اسلام کی دفاع کے لیے، اہل بیت علیہ السلام کی دفاع کے لیے. چلو بھائی، تو وہ اسی طرح چاہتے ہیں کہ ان کا ایجنڈا پاکستان کے شیعہ، ہندوستان کے شیعہ، ان کے ایجنڈے پہ یا جہاں بھی شیعہ ہیں حکومت ایران کے ایجنڈے پہ چلیں. تو وہ کبھی نہیں چاہتے کہ ایسے علماء کی تربیت کیا جائے جو بڑے علماء ہوں، جو محقق ہوں. وہ نہیں چاہتے. وہ چاہتے ہیں ایسے علماء ہمارے پاس ہوں جو ہمارے نوکر ہوں، جو ہم کہہ دیں وہ قبول کریں. اور اس کے لیے شرط یہی ہے کہ وہ عالم کو کچھ آتا نہ ہونا. عالم کو جب بات آتی ہے، وہ قرآن سنت سے سمجھ لیتا ہے، تو وہ غلط بات کو نہیں مانے گا نا. تو وہ اس بات کو نہیں چاہتے. اسی لیے یہ پاکستانی قوم کے بہت بڑی المیہ ہے، پاکستانی شیعوں کے اور ہندوستان میں بھی یہی ہے کہ ان کے ساتھ جو غداری ایران نے کی پچھلے 40 سال سے، کہ ان کے علماء کو جان بوجھ کر بیوقوف، ان پڑھ، ان ایجوکیٹڈ رکھا گیا ہے. جی سر. حفیظ صاحب شاید ڈسکنیکٹ ہو گئے، پلیز آئیے. معاف کیجیے. اور اسی طرح نجف میں بھی یہی ہے. نجف میں بھی وہ بھی افسر نہ سمجھے کہ نجف اشرف میں جو مدارس ہیں وہ ایران کے ہاتھ سے خارج ہیں. وہ سب ایرانی انٹیلیجنس ایجنسی کے ہاتھ میں، جتنے مدارس ہیں آپ کے.